बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, अमेरिका, बरतानिया और यूरोपीय यूनियन का रद्द अमल तो आ गया। फौजी अदालतों से जो सिविलियंस को सजाएं दी गई, आज इमरान खान साहब का भी रद्द अमल आ गया और अडयाला जेल में आज काफ़ी बिजी डे रहा। लेकिन जो बातें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने भी छुपाई, उन बातों पे जो है वो इस वीडियो में बात करेंगे। और उसके साथ साथ अली मीन गंडापुर साहब को, जो आज इमरान खान साहब उनसे नाराज़गी का इजहार किया, गुस्से का इजहार किया कि अली मीन गंडापुर ने ये क्या किया, वो क्या मामला था, उस पर बात करेंगे। और हवाएं जो हैं वो अब तब्दील होती दिखाई दे रही हैं। हुकूमत परेशान है क्योंकि बैरूनी दबाव बहुत ज़्यादा है। फिर उसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, इमरान खान साहब की जानिब से जो सिविल नाफरमानी की तहरीक का आगाज़ किया गया है, उसकी वजह से परेशानी हुकूमत के अंदर बहुत ज़्यादा है। इमरान खान साहब ने आज क्या गुफ्तगू की, लेकिन उससे पहले वो वाली बात कि अली मीन गंडापुर साहब, आज से कुछ दिन पहले जब वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब अली मीन गंडापुर साहब से जाके मिले और वहाँ पे मुलाकात हुई, अली मीन गंडापुर की मुलाकात जो है उसमें बड़ी गर्मजोशी दिखाई दी। उन्होंने जिस तरह बगलगीर हुए वो मोहसिन नकवी साहब के साथ, तो उस पर लोगों ने बड़ा रिएक्शन भी दिया कि जनाब ये क्या बात हुई कि आप वैसे कहते हैं कि ये मोहसिन नकवी साहब जो हैं ये हमारे कारकुनान के कातिल हैं, इन्होंने फायरिंग करवाई और आप उनको ऐसे मिल रहे हैं। तो आज इमरान खान साहब ने भी गुस्से का इजहार किया और उन्होंने कहा कि अली मीन गंडापुर साहब जो हैं, इनसे अगर वो मुलाकात के लिए आ भी रहे थे मोहसिन नकवी साहब, तो अली मीन गंडापुर को आगे से कहना चाहिए था कि पहले आप 26 नवंबर जो आपने जिस तरह से ऑपरेशन को ख़त्म किया उसके ऊपर कमीशन बनाए, उसके बाद मुलाकात की जाएगी। फिर खान साहब ने अली मीन गंडापुर साहब को ये भी कहा कि आपको नहीं पता, अली मीन गंडापुर साहब के बारे में कहा। मुलाकात तो उनसे नहीं हुई, मतलब बैरिस्टर गौहर साहब से भी बात हुई या जिससे भी वहाँ पे बात हुई, तो खान साहब ने काफ़ी गुस्से का इजहार किया और उन्होंने कहा कि जनाब इनको चाहिए था कि कमीशन बनवाते, और ये जानते नहीं है कि कितनी नफरत है लोगों में मोहसिन नकवी साहब के लिए। फिर मजीद भी उन्होंने कुछ बातें की अली मीन गंडापुर को लेके, और उन्होंने ये भी आज कहा कि जनाब मुझे पता है कि ये किन के इशारों पे काम कर रहा है और फिर मुलाकातें भी किसके कहने पे की जा रही हैं। तो काफ़ी गुस्से का इजहार किया, नाराज़गी का इजहार किया अली मीन गंडापुर साहब के हवाले से। और फिर इमरान खान साहब ने आज जो सिविल नाफरमानी का जब पैगाम बैरिस्टर गौहर साहब ने उनको दिया कि जनाब पैगाम ये है कि आप इसको मुअख्खर कर दें, तो इमरान खान साहब ने उस पर भी कहा कि जनाब मैं अपने जो कारकुनान है उनका खून जो है उसको मैं नहीं, जो बहाया गया उसको मैं नहीं माफ़ कर सकता, उसको मैं नहीं भूल सकता। तो आप लोग जो है वो सिविल नाफरमानी की तहरीक जो है इसको मुअख्खर करने की बातें ना करें। फिर कोर कमेटी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, उसको आज इमरान खान साहब ने जो मैसेज भिजवाया, वो मैसेज यही था कि जनाब दो चीज़ों से लोगों का फोकस ना हटने दें। आपने मुज़ाकरात करने आप करें, लेकिन सिविल नाफरमानी की तहरीक और उसके साथ साथ वो जो 26 नवंबर का जो फायरिंग की गई एहतजाज करने वालों पे, पुरअमन मुजाहिरीन पे जिस तरह फायरिंग की गई, उससे फोकस लोगों का ना हटाएं। आपने जो मुज़ाकरात करने हैं आप वो करते। फिर सवाल ये पैदा होता है कि बैरिस्टर गौहर साहब से अगर इमरान खान साहब ने ये बात की थी, तो बैरिस्टर गौहर ने जब मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू की, तो ये बात वो मंजर आम पर क्यों नहीं ले गया? उन्होंने तो कहा कि जनाब सिविल नाफरमानी के हवाले से कोई गुफ्तगू ही नहीं हुई। अब ये बड़ी अहम बातें हैं कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इस तरह के मसाइल हैं, इमरान खान साहब अली मीन गंडापुर साहब से भी नाराज हैं, बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं वो भी पैगाम भी पहुंचा रहे हैं इमरान खान साहब को, लेकिन जो इमरान खान फिर आगे से जवाब देते हैं वो आगे लोगों को नहीं बता रहे। तो ये वो गैप है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और लोगों का कभी रहा नहीं था। तो इन चीज़ों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कैसे जो है वो टैकल करना है, देखना है, वो इस पे लाजमी है। अब जनाब इमरान खान की गुफ्तगू से पहले जो तब्दीली वाली बात है ना, उस पे आते हैं। खान साहब ने आज वकला से और मीडिया से गुफ्तगू की, लेकिन तब्दीली आने का इशारा बहुत सी जानिब से अब मिल रहा है। आज जनाब साबिक सदर आरिफ अलवी साहब भी बोले हैं और उन्होंने कहा कि तब्दीली आने वाली है, सरतारे हरकत में है, बानी पीटीआई जल्द रिहा होंगे, सियासत में हिस्सा लेने वाले तमाम फौजी अफसरान के खिलाफ तहकीकात होनी चाहिए। मजीद जनाब उन्होंने कहा कि मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस का ट्रायल होगा, दुनिया बात करेगी, ये लोग मुक़्तदर हैं तो इससे बातचीत करें, अगर नहीं तो मुज़ाकरात नहीं। मुज़ाकरात के लिए इमरान खान को रिहा, मुकदमात ख़त्म किए जाएँ। मुज़ाकरात में जिसे होना चाहिए था वो ज़मानत कराने में मसरूफ़ था। हमें अदालतों के पीछे लगाकर मुल्क में आइन और जमहूरियत को तबाह कर दिया गया है।
تو جناب عارف الوی صاحب نے پہلے بھی یہ اشارہ دیا، ہاؤس ریسٹ والی بات کی، اور ساتھ ساتھ آج بھی انہوں نے یہ بات کی کہ اب تبدیلی آنے والی ہے، ہوائیں بدل چکی ہیں اور ستارے جو ہیں وہ حرکت میں۔ اس کا مطلب ہے کہ مذاکرات لوگوں کو دکھانے کے لیے کیے جا رہے ہیں، اور کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ ان مذاکرات سے بظاہر لگتا نہیں ہے کہ کچھ نکلے گا، کیونکہ حکومتی وزراء کا بھی جو رویہ اور پاکستان تحریک انصاف بھی، وہ بھی بار بار یہی کہتی ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ مذاکرات کا۔ آج عمر یونس صاحب نے بھی جب گفتگو کی تو انہوں نے کہا کہ جناب ہماری مجبوری ہے کہ ہم ان سے مذاکرات کر رہے ہیں، لیکن یہ فارم 47 والے ہیں، ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے۔ تو مذاکرات بیک ڈور ہی ہونے ہیں اور عمران خان صاحب کے ساتھ براہ راست ہی ہونے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف بھی بار بار یہ بات کر رہی ہے کہ جناب مذاکراتی کمیٹی کے پاس تو اتنے اختیارات نہیں ہیں، ہمیں جو بھی اپروول ہے وہ عمران خان سے لینا ہے۔ شیخ وقاص اکرم صاحب نے بھی یہی کہا ہے کہ اجازت کم از کم ہمیں آرام سے ملنی چاہیے کہ ہم جا کے عمران خان صاحب کے ساتھ چیزیں اپنی ڈسکس کریں۔ تو پھر یہ مذاکرات والی ویسے باتیں زیادہ تو جناب ڈرامہ ہی ہیں۔ اور آج عمران خان صاحب نے بھی جو مذاکرات کے حوالے سے بھی بات کی تو انہوں نے کہا کہ کاوشیں جو ہیں وہ اچھی بات ہیں، اب جو گفتگو ہوئی پوری اس پہ بات کرتے ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ مذاکراتی کمیٹی کی کاوشیں اچھی بات ہے، مذاکرات کے عمل کو معنی خیز بنانے کے لیے اہم ہے کہ میری ملاقات میری نامزد کردہ مذاکراتی ٹیم سے کروائی جائے تاکہ مجھے معاملات کا صحیح علم ہو۔ میں نے صاحبزادہ حامد رضا کو تحریک انصاف کے مذاکراتی عمل کا ترجمان نامزد کیا ہے۔ حکومت اگر نتیجہ خیز مذاکرات چاہتی ہے تو ہمارے دو مطالبات ہیں: انڈر ٹرائل سیاسی قیدیوں کی رہائی، 9 مئی اور 26 نومبر کے واقعات پر سینئر ترین ججز پر مشتمل جوڈیشل کمیشن کا قیام۔ تو جناب وہی مطالبات عمران خان صاحب نے رکھے ہیں۔ مزید انہوں نے کہا کہ ان مطالبات پر عمل درآمد کی صورت میں ہم سول نافرمانی کی تحریک کو مؤخر کر دیں گے، لیکن مجھے خدشہ ہے کہ حکومت ہمارے 9 مئی اور 26 نومبر کی تحقیقات کے مطالبے کو پس پشت ڈالنے کی کوشش کرے گی، لیکن ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ تو جناب آج حکومت کی جانب سے اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر 9 مئی کی تحقیقات کروا لی گئیں یا 26 نومبر کی تحقیقات کروا لی گئیں، خاص کر 9 مئی کی، تو پاکستان تحریک انصاف کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہے گی۔ تو آپ کیوں ان کا منہ رکھ رہے ہیں؟ عرفان صدیقی صاحب سے بندہ یہ بات پوچھے کہ مسلم لیگ نون کو کیا ضرورت ہے کہ وہ اس پاکستان تحریک انصاف کا منہ رکھ رہی ہے؟ آپ کروائیں تحقیقات، وہ تو خود کہہ رہے ہیں، ان کا اپنا مطالبہ ہے کہ آپ اس کی جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن اس پہ بنائیں، جوڈیشل انکوائری کروائی جائے، اور جو بھی فیصلہ پھر آئے اس کے بعد اس فیصلے کے حساب سے قانونی طور پر عمل کیا جائے۔ پھر جناب مزید ملٹری کورٹس والا جو معاملہ، اس پہ عمران خان صاحب کا رد عمل ہے وہ یہ ہے کہ جناب خان صاحب نے کہا کہ ملٹری کورٹس کے غیر آئینی فیصلوں کو مسترد کرتا ہوں، ان فیصلوں کی وجہ سے پاکستان کی بین الاقوامی دنیا میں بدنامی بھی ہو رہی ہے، اور ایسے غیر انسانی عمل سے ملک کو معاشی پابندیوں کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ کہ جو کچھ ہو رہا ہے، جس طرح جو دنیا ہے وہ پاکستان میں بنیادی انسانی حقوق کی پامالی کو دیکھ رہی ہے، تو خان صاحب نے کہا کہ جناب اس سے معاشی پابندیوں کا بھی سامنا آپ کو کرنا پڑ سکتا ہے۔ پھر جناب یہ فیصلہ دے کر آئینی بینچ کے چہرے پر بھی تمانچہ مارا گیا ہے۔ وہی بات کہ اب جو کچھ یہ ہو رہا ہے، یہ جس طرح کا ریئیکشن آیا امریکہ کی جانب سے، برطانیہ کی جانب سے، یورپی یونین کی جانب سے، تو یہ جا کے اس آئینی بینچ کو دکھانا چاہیے، جسٹس امین الدین خان صاحب کو جا کے دکھانا چاہیے کہ جناب آپ کو نہیں پتا، اگر تو آپ سیکھ لیں کہ دنیا میں کیا چل رہا ہے، دنیا ان معاملات کو کیسے دیکھتی ہے، تو ان کے سامنے جا کے یہ چیزیں رکھیں اور ان کو بتائیں کہ جناب لو پڑھو سانبھو، اب یہ ہو رہا ہے پاکستان کے ساتھ، کہاں کہاں پہ بدنامی ہو رہی ہے آپ کے چند فیصلوں کی وجہ سے۔ پھر جناب مزید خان صاحب نے یہ کہا کہ اب تو عدلیہ نے بھی اعتراف کر لیا ہے کہ ملک میں سیاسی انجینئرنگ ہو رہی ہے، جس کا صاف مطلب ہے کہ تحریک انصاف کو کچلا جا رہا ہے، اور تحریک انصاف کو دباتے دباتے حقیقت میں جمہوریت، عدلیہ کی آزادی اور قانون کی حکمرانی کا جنازہ نکال دیا گیا ہے۔ کوئی ملک بیرونی اور اندرونی سرمایہ کاری کے بغیر ترقی نہیں کر سکتا، اور سرمایہ کاری کبھی قانون کی حکمرانی کے بغیر آ ہی نہیں سکتی۔ لوگ پاکستان سے باہر سرمایہ منتقل کر رہے ہیں کیونکہ یہاں نہ تو عدلیہ ہے آزاد ہے اور نہ ہی قانون کا کوئی احترام ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد عدلیہ کے مکمل طور پر ہاتھ پاؤں کاٹ دیے گئے ہیں۔ آئینی بینچ کا قیام اور اس کے فیصلے سپریم کورٹ کو شرمندہ کرنے کے مترادف ہیں۔ تو جناب خان صاحب نے آج اپنی گفتگو میں ملٹری کورٹس پر ریئیکشن بھی دیا، پاکستان پہ کیا پابندیاں لگ سکتی ہیں، کیا کچھ ہو سکتا ہے وہ بھی بتایا، اور مزید آپ کو اگلی ویڈیو میں یہ ضرور بتائیں گے کہ اب عالمی دباؤ کس قدر بڑھ رہا ہے۔
مریم بی بی جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب کو کہہ رہی ہیں کہ انکل کھڑے ہونے کی کوشش کریں، انکل کو کھلوتا کوئی نہیں جا رہا. مزید اس پر ڈسکشن کریں گے. ابھی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.